डाल नहीं, मैं बदतमीजी टीचर जी बेटा बोलिए फातिमा। टीचर मैंने आपसे कहना है कि उर्दू की रीडिंग फ्राइडे को है, ये मुझे मैसेज आ गया था, और डिक्टेशन कब है? डिक्टेशन बेटा आपकी नेक्स्ट वीक में है, ट्यूसडे को, उसका भी आपको मैसेज आ जाएगा। ठीक ओके। है फातिमा, आपको बेटा स्क्रीन पे जो है वो चैप्टर नजर आ रहा है आपको बेटा? यस टीचर। ठीक है, चलें वी विल स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बेटा। क्लास 8, टेक आउट योर कारवान उर्दू बुक्स बेटा। अजीम ताबई निकालिए। अजीम ताबई रहमतुल्लाह अलैह का चैप्टर, पेज नंबर कारवान उर्दू, सफ़ा नंबर 8, सफ़ा नंबर 8 है, पेज नंबर 8 निकालिए और शुरू कीजिए बेटा रीडिंग। चले, कौन करेगा सबसे पहले? फातिमा आप कीजिए स्टार्ट रीडिंग फातिमा। यस टीचर। अजीम ताबे रहमतुल्लाह अलैहा। तारुफ। आप जानते हैं कि सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हु रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन साथियों को कहते हैं जिन्होंने ईमान की हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की हो। क्या आप जानते हैं ताबे किसे कहा जाता है? ताबे इस अजीम बुजुर्ग को कहते हैं जिसने असहाबे रज़ी अल्लाह अन्हु रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर अपनी आंखों से देखा हो और इनकी आले मर्तबत हस्तियों से दीन का इल्म सीखा हो। आइए एक अजीम ताबे उर्वा रहमतुल्लाह अलैहा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़िंदगी के ईमान अफरोज़ वाक़यात का मुतालिया करें। सबक का खामोश मुतालिया तवज्जो के साथ कीजिए। उर्वा रहमतुल्लाह अलैहा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु की विलादत हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के दौरे खिलाफत में एक बुलंद मकाम मुस्लिम घराने में हुई। इनके वालिद ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह अन्हु ख़ास सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने सबसे पहले हमायत इस्लाम में तलवार चलाई थी और आप रज़ी अल्लाह अन्हु इन 10 असहाबे रज़ी अल्लाह अन्हु रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से हैं जिनको दुनिया में ही जन्नती होने की खुशखबरी सुना दी गई थी। उर्वा रहमतुल्लाह अलैहा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु की वालिदा हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हु बिनते हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। नाना खलीकतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि फातिमा वसल्लम खलीफतुर रसूल खलीफतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और यारे गार हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। दादी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह अन्हु बिनते अब्दुल मुत्तलिब हैं। खाला उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। बस ठीक है फातिमा, बस फातिमा ठीक है। अब देखिए आप लोगों ने जो बच्चे बेटा अभी बाद में आए हैं, बिलाल कारवान उर्दू बुक्स निकाल ले, पेज नंबर 8 है बेटा, सफ़ा नंबर 8 निकालिए, पेज नंबर 8 पे अजीम ताबई रहमतुल्लाह अलैह हम पढ़ रहे हैं। अब देखिए सहाबी में और ताबी में क्या डिफरेंस है, क्या फर्क है दोनों में। सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम जो है वो असहाब होते हैं, वो लोग होते हैं जिन्होंने ईमान की हालत में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा हो या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की हो। जबकि ताबई उस अज़ीम बुजुर्ग कहते हैं जो उन असहाब का दौर, जिन्होंने उन असहाब का जो दौर है वो अपनी आंखों से देखा हो और उन्होंने उन अजीम हस्तियों से दीन का इल्म जो है वो सीखा हो। ठीक है, मतलब हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों को, आपको जिन्होंने ईमान की हालत में आपको देखा और आपसे मुलाकात की, उनको असहाब कहा जाता है। जबकि उन असहाब के दौर में
جو لوگ رہے ہوں جنہوں نے ان صحابیوں سے علم سیکھا ہو دین کا، ان کو عظیم تابعی کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، تابعی ان کو کہتے ہیں. اور یہاں پہ ایک عظیم تابعی ہے عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ، ان کے بارے میں آج ہم پڑھیں گے. ٹھیک ہے، کون تھے آپ؟ عروہ بن زبیر کی ولادت جو ہے وہ حضرت عمر فاروق کے دور خلافت میں ہوئی. ایک بہت اعلیٰ مسلمان گھرانے میں آپ پیدا ہوئے. اور جو آپ کے والد تھے زبیر بن عوام، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص صحابی تھے. ٹھیک ہے، اور آپ نے سب سے پہلے اسلام کی حمایت میں تلوار چلائی تھی. اور آپ ان 10 اصحاب میں سے، یہ کن کی بات ہو رہی ہے؟ یہ عروہ بن زبیر کے والد زبیر بن عوام کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے بیٹا، آپ ان 10 اصحاب میں سے تھے، آپ کے والد جو تھے وہ ان 10 اصحاب میں سے تھے جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے وہ دنیا میں ہی جنتی ہونے کی خوشخبری سنا دی تھی. ٹھیک ہے، وہ 10 اصحاب عشرہ مبشرہ بھی ان کو کہا جاتا ہے. ان میں سے آپ بھی ایک تھے. اچھا جی، اب دیکھیں آپ کے جو عروہ بن زبیر کی والدہ جو تھی وہ حضرت اسما بنت حضرت ابوبکر صدیق تھی. ٹھیک ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی جو بیٹی تھی وہ آپ کی والدہ تھی. اور آپ کے جو نانا تھے وہ ظاہر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے. اور آپ کی جو دادی تھی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھپھی تھی. اور خالہ جو ہے، خالہ کون ہوں گی؟ خالہ ظاہر ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ تھی. ٹھیک ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی بہن حضرت اسما آپ کی والدہ تھی. یہ ان کا پورا شجرہ نسب ہے جو کہ ابھی ریڈ کیا ہے فاطمہ نے. چلیں اب کون پڑھے گا آپ لوگوں میں سے؟ میں. جی بلال پڑھیے. کہاں سے؟ بیٹا یہ پیج نمبر 8 کی سیکنڈ لاسٹ لائن سے پڑھیے. عروہ عروہ رحمۃ اللہ علیہ نے خود کو علم کے لیے وقف کر دیا. یہاں سے پڑھیے. عروہ رحمۃ اللہ علیہ نے خود کو علم کے لیے وقف کر لیا. انہوں نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کو غنیمت جانا اور ان کے گھروں میں حاضر ہونا، ان کے پیچھے نمازیں ادا کرنا، ان کی مجالس میں شریک ہونا، اپنا معمول بنا لیا. یہی وجہ تھی کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار مدینے کے ان 7 فقیہ میں ہونے لگا جن کی طرف لوگ دینی معاملات کی تفہیم کے لیے جایا کرتے تھے. اور ایک منٹ بلال، ایک منٹ بیٹا، تھوڑی دیر کے لیے پاز رکھیں، میں ساتھ ساتھ سمجھاتی ہوں. اب دیکھیں، عروہ رحمۃ اللہ علیہ نے خود کو علم کے لیے وقف کر لیا. ٹھیک ہے، آپ نے صحابہ کی زندگی کو غنیمت جانا اور ان کے گھروں میں آپ کے دور میں بہت سے اصحاب تھا. آپ ان کے گھروں میں جاتے تھے، ان کے پیچھے آپ نمازیں ادا کرتے تھے، ان کی جو ہے وہ دین کی جو مجالس ہوتی تھی ان میں آپ شرکت کرتے تھے. اور یہی وجہ تھی کہ آپ کا جو شمار تھا وہ مدینے کے ان 7 فقہ میں ہونے لگا جن کی طرف لوگ دینی معاملات کی تفہیم کے لیے جایا کرتے تھے. ٹھیک ہے، فقہ کس سے کہتے ہیں؟ فقہ علم فقہ جاننے والا. اور علم یہ کون سا علم ہوتا ہے؟ فقہ کا جو علم ہے یہ وہ علم ہے جس میں آپ کو یوں سمجھتے کہ اسلام کی جو دینی شریعت ہوتی ہے نا، جو اللہ نے دین اسلام جو ہے وہ اتارا ہے، اس کی جو شریعت ہے، شریعت کا علم، اسے ہم کہتے ہیں علم فقہ. ٹھیک ہے، تو آپ کا شمار جو ہے وہ ان 7 لوگوں میں ہونے لگا جو کہ جن کے پاس لوگ آتے تھے دینی معاملات کی سمجھ بوجھ کے لیے. تفہیم کا مطلب ہے سمجھ بوجھ. ٹھیک ہے، لوگ آپ کے پاس آتے تھے دین کے معاملات لے کر اور آپ ان کے مسئلے مسائل جو ہیں وہ حل کرتے تھے. چلیں بلال آگے پڑھیے. عروہ رحمۃ اللہ علیہ نے علم کے ساتھ عمل کو بھی جمع کر رکھا تھا. دن کو روزے سے رہتے اور شب بھر نماز اور تلاوت قرآن میں بسر کرتے. عروہ رحمۃ اللہ علیہ ہاتھ کے بہت بڑے سخی تھے. ان کی سخاوت کے تذکرے میں بیان کیا گیا ہے کہ مدینے میں ان کا ایک بہت بڑا باغ تھا جس میں میٹھے پانی کا کنواں، سایہ دار درخت اور کھجوریں ایک دلکش و دلربا منظر پیش کرتے تھے. سارا سال باغ کے ارد گرد ایک حفاظتی
باڑ لگائے رکھتے تاکہ جانور اور چھوٹے بچے اس میں داخل نہ ہو سکیں. جب کھجوریں پکنے کے قریب پہنچتی اور لوگ انہیں دیکھتے تو دل میں انہیں حاصل کرنے کا خیال آنے لگتا تو عروہ رحمۃ اللہ علیہ اس حفاظتی باڑ کو مختلف جگہوں سے توڑ ڈالتے تاکہ وہاں سے لوگ اندر داخل ہو سکیں. باغ کے قریب سے گزرنے والے اس میں داخل ہوتے، جتنے چاہتے پھل کھاتے اور جس قدر چاہتے اپنے ساتھ لے جاتے. بالکل ٹھیک ہے. چلے اب کیا ہوا؟ ٹھیک ہے بلال، آپ نے اچھی ریڈنگ کی ہے. دلربا کا کیا مطلب ہے؟ دلربا بیٹا دل کے قریب رہنے والا، ٹھیک ہے، بہت دل، جو آپ کے دل کو بھائے، ٹھیک ہے، جو آپ کے دل کو اچھا لگے، اس کو ہم کہیں گے دلربا. ٹھیک ہے. اچھا جی، اب دیکھیں اب کیا ہوا کہ عروہ رحمۃ اللہ علیہ نے علم کے ساتھ عمل کو بھی جو ہے وہ جمع کر رکھا تھا. دیکھیں علم حاصل کرنا کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے، لیکن علم کے ساتھ جو علم آپ نے حاصل کیا ہونا بیٹا، اس کو عمل میں لانا، یہ ایک بہت بڑا کام ہوتا ہے، جو کہ اکثر بہت بڑے بڑے عالم حضرات ہوتے ہیں وہ بھی اس کو کرنے میں جو ہے وہ بعض اوقات ناکام ہو جاتے ہیں. اب آپ رحمۃ اللہ علیہ کیا کرتے تھے؟ دن کو آپ روزے رکھتے تھے اور شب بھر پوری رات آپ عبادت کرتے تھے، اور ہاتھ کے بھی آپ بہت سخی تھے، سخاوت آپ میں تھی. اور آپ کی سخاوت کا ایک یہاں پہ مختصر سا ایک قصہ ہے کہ مدینے میں ایک بہت بڑا باغ تھا، ٹھیک ہے، اور وہاں پہ میٹھے پانی کا کنواں تھا، سایہ دار درخت تھے اور تناور کھجورے، تناور کا مطلب ہے بہت بڑی، ٹھیک ہے، لمبی تناور کا مطلب ویسے ہے لمبی، ٹھیک ہے، بہت بڑی بڑی کھجوریں جو تھی وہ سایہ دار درخت پہ لگی ہوئی تھی، اور وہ ایک بہت دلکش اور خوبصورت منظر ایک پیش کرتا تھا. ٹھیک ہے، دلربا دل کے قریب رہنے کا مطلب جس کو دیکھ کر آپ کو اچھا لگے، ایسا منظر وہ پیش جو ہے وہ کرتا تھا. سارا سال جو ہے وہ باغ کے ارد گرد ایک حفاظتی باڑ جو ہے نا وہ لگی ہوئی ہوتی تھی، تاکہ کوئی بھی جانور یا کوئی بھی چھوٹا بچہ اس باغ میں داخل نہ ہو اور کھجوریں جو ہے وہ نہ ہی وہ توڑ سکے اور نہ ہی اس کو خراب کوئی بھی کر سکے. لیکن جب وہ کھجوریں پکنے کے قریب پہنچتی تھی تو ظاہر لوگوں کا دل للچاتا تھا. اب کوئی بھی دیکھیں آپ اس طرح کسی بھی فروٹ، کوئی بھی پھلدار جو ہے وہ درخت ہوں اور کوئی بھی باغ ہو، اس کے باہر سے اگر آپ گزریں گے تو آپ اندر دیکھیں گے کہ اندر بہت ہی جو ہے وہ رسیلے میٹھے پھل جو ہیں وہ لگے ہوئے ہیں. تو کسی کا بھی دل جو ہے وہ للچائے گا، کوئی بھی انسان ہوگا اس کا دل چاہے گا کہ ہم اندر جائیں اور ہم اس کو توڑ کر اپنے ہاتھوں سے کھائیں. تو جب یہ بھی کھجوریں پکنے کے قریب پہنچتی تھی اور لوگوں کے دل میں جو ہے وہ خیال آتا تھا کہ اب ہمیں یہ جو ہے وہ ملنی چاہیے، تو اس وقت عروہ رحمۃ اللہ علیہ کیا کرتے تھے کہ اس حفاظتی بار کو اکثر کچھ جگہوں سے وہ توڑ ڈالتے تھے تاکہ لوگ آسانی سے اندر جائیں اور جتنا چاہیں وہ پھل کھائیں بھی اور اپنے ساتھ بھی لے جائیں. تو یہ ان کا مطلب دیکھیں، اگر وہ چاہتے تو وہ اس کو جو ہے وہ بعد میں ظاہر وہ فروغ بھی کرتے ہوں گے، اپنے کاروبار کے لیے بھی انہوں نے رکھا ہوگا، لیکن ان کا جو سب سے اہم مقصد تھا، سخی تھے وہ، اس کی ان کی سخاوت کا ایک یہ مظاہرہ تھا کہ وہ جس کو چاہے جو اس باغ کے قریب سے گزر رہا ہو وہ آرام سے وہاں جائے اور وہاں سے جتنا پھل چاہے وہ کھا سکے. چلیں اب یہاں پہ ہینڈ ریز کیا ہوا ہے، کچھ بچوں نے، دیکھتے ہیں. جی حلیمہ بولیں بیٹا. ٹیچر کین آئی ریڈ؟ یس بیٹا یو کین ریڈ. حلیمہ آپ پڑھیے، پھر نیکسٹ امیمہ آپ پڑھیے گا، ٹھیک ہے؟ امیمہ آپ نے نیکسٹ پڑھنا ہے. چلیے حلیمہ اسٹارٹ کیجیے. ولید بن عبد الملک کی خلافت کا دور تھا. اللہ نے چاہا کہ عروہ رحمۃ اللہ علیہ کی ایسی آزمائش کی جائے جس میں صرف وہی لوگ ثابت قدم رہ سکتے ہیں جن کے دل ایمان کی نعمت سے آباد اور یقین کی دولت سے مالا مال ہوں. ہوا یوں کہ خلیفہ وقت نے عروہ رحمۃ اللہ علیہ کو ملاقات کے لیے دارالحکومت دمشق آنے کی دعوت دی. عروہ رحمۃ اللہ علیہ نے دعوت قبول کر لی اور جاتے ہوئے اپنے بڑے بیٹے کو بھی ساتھ لے لیا. خلیفہ کے پاس پہنچے تو اس نے عظیم الشان
استقبال کیا، کی آمد کو باعث عزت تکریم سمجھا اور انہیں کچھ دیر اپنے پاس ٹھہرانے کے لیے اصرار کیا۔ عروہ رحمۃ اللہ علیہ کا بیٹا خلیفہ کے استبل میں گیا تاکہ وہاں موجود عمدہ نسل کے گھوڑے کا مشاہدہ کرے، لیکن شومئی قسمت ایک گھوڑے نے بچے کو ایسی کاری دولتی ماری کہ وہ زندگی سے ہی محروم ہو گیا۔ ٹھیک ہے حلیمہ، بس آپ رک جائیں۔ اب دیکھیں اب کیا ہوتا ہے کہ جو دراصل یہ قصہ جو ہے وہ شروع ہوتا ہے یہاں سے کہ ولید بن عبد الملک کی خلافت کا دور تھا، ٹھیک ہے۔ اب اس سے ان کی دور حکومت میں اللہ نے عروہ رحمۃ اللہ علیہ کی ایسی آزمائش کی کہ یوں سمجھتے کہ اس میں سے وہی لوگ جو ہے وہ پورے اتر سکتے تھے جن کے دل جو ہے وہ ایمان کی دولت سے، ایمان کی نعمت سے مالا مال ہوں، اور جن کا اللہ پر مکمل توکل ہو اور جو اللہ پر یقین رکھتے ہیں۔ اب دیکھیں قصہ کیا ہوا کہ خلیفہ وقت تھا ولید بن عبد الملک، ٹھیک ہے۔ اس نے عروہ رحمۃ اللہ علیہ کو ملاقات کے لیے اپنے پاس آنے کی دعوت دی۔ دارالحکومت تھا اس وقت دمشق، ٹھیک ہے، وہاں اس نے ان کو بلایا۔ اب انہوں نے دعوت نہ صرف قبول کر لی بلکہ اپنے ساتھ اپنے جو بڑے ان کے صاحبزادے تھے، بڑے بیٹے، ان کو بھی اپنے ساتھ لے لیا۔ اور جب عروہ رحمۃ اللہ علیہ وہاں پہنچے تو خلیفہ نے ان کا عظیم الشان استقبال کیا، ان کو بہت عزت دی، ان کو بہت احترام دیا، اور انہیں کچھ عرصے کے لیے، کچھ روز کے لیے اپنے پاس ٹھہرانے پہ انہوں نے اصرار کیا۔ انہوں نے ان کو بضد ہو کر ان کو کہا کہ آپ کچھ عرصہ میرے ہاں قیام کریں۔ اب انہوں نے ان کی دعوت قبول کر لی۔ اب ہوا کیا کہ ان کا جو بیٹا تھا نا وہ خلیفہ کے استبل میں گیا۔ استبل کا پتہ ہوگا آپ سب کو، کسے کہتے ہیں استبل؟ جہاں پہ گھوڑے رہتے ہیں ٹیچر، جہاں گھوڑے رہتے ہیں ٹیچر اور وہ چارہ کھاتے ہیں۔ ہاں جی بالکل بالکل۔ تو وہاں پہ یہ گئے ان کے بیٹے، اور جو ہے وہ کیوں گئے؟ کیونکہ ان کو وہاں پہ صرف جو ہے وہ بہت زیادہ خلیفہ وقت تھے، ان کے پاس عمدہ نسل کے بہت سے گھوڑے تھے۔ ان کا یہ مقصد تھا کہ میں وہاں جا کے ان کا مشاہدہ کروں گا، ان کو غور سے دیکھنا تھا بس۔ لیکن وہاں ہوا کیا کہ قسمت کی خرابی کیا ہوئی کہ ایک گھوڑے نے اس بچے کو ایسی کاری، مطلب بہت گہری دولت تھی، مطلب لات، ایسی لات ماری اس گھوڑے نے اس بچے کو کہ وہ بیچارہ اپنی زندگی سے ہی محروم ہو گیا۔ ٹھیک ہے، اب آگے کون ریڈ کرے گا؟ امیمہ آپ پڑھیں۔ ٹیچر ایک بات پوچھنی ہے، جی بیٹا یہ جو جن کو دمشق بلایا تھا عروہ رضی اللہ عنہ، عروہ رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے کو دولتی ماری؟ ہاں جی، عروہ رحمۃ اللہ علیہ کو دمشق بلایا تھا، ٹھیک ہے، عبد الملک نے، اور خلیفہ تھے وہ اس وقت کے، اور وہ اپنے ساتھ اپنے بیٹے کو بھی لے کر گئے۔ یہ تو بھی پہلی آزمائش ہوئی ہے امیمہ، ابھی تو ایک اور قصہ بھی باقی ہے۔ میں فاطمہ ہوں ٹیچر۔ اچھا فاطمہ آپ ہیں۔ امیمہ سے میں نے کہا تھا ایکچولی کہ امیمہ آپ پڑھیں گی، اس لیے میں سمجھی امیمہ۔ چلیں خیر، تو فاطمہ ہوا یہ کہ ابھی یہ ایک قصہ ہوا ہے، ابھی تو ان کے بیٹے کی جو ہے وہاں پہ وہ اپنی زندگی سے محروم ہو گیا گھوڑے کی لات کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ اب آگے کیا ہوتا ہے ہم آگے پڑھیں گے۔ جی امیمہ آپ تیار ہیں بیٹا؟ امیمہ آر یو ریڈی بیٹا؟ جی امیمہ پڑھیے۔ امیمہ کے بعد ایمان آپ نے پڑھنا ہے۔ میں ریڈنگ شروع کروں؟ چلیں جی بیٹا بالکل کر لو امیمہ۔ ابھی یہ غمزدہ باپ بیٹے کی قبر پر مٹی ڈال کر فارغ ہی ہوا تھا کہ اس کے اپنے ایک پاؤں کو ہڈی خور بیماری لگ گئی۔ سارا پاؤں ورم کی زد میں آ گیا۔ ورم بڑی تیزی سے پھیلتا اور بڑھتا جا رہا تھا۔ خلیفہ نے اپنے مہمان کے علاج کے لیے ماہر طبیبوں اور معالجوں کو طلب کیا۔ سب کی اجتماعی رائے یہ تھی کہ پاؤں کو پنڈلی تک کاٹ دیا جائے، ورنہ ورم سارے جسم میں پھیل کر موت کا سبب بن سکتا ہے۔ عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عروہ رحمۃ اللہ علیہ نے کے لیے بھی اس تجویز کو قبول کیے بغیر چارہ نہ تھا۔ جب جرح پنڈلی کاٹنے کے لیے حاضر ہوا، گوشت کاٹنے کا تیز دھار نشتر اور ہڈی کاٹنے والی آری سامنے رکھی، اور عروہ رحمۃ اللہ علیہ سے کہنے لگا، میرا خیال ہے آپ کو تھوڑی سی شراب پلا دی جائے تاکہ ہڈی کاٹتے وقت تکلیف محسوس نہ ہو۔
उर्वा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूँगा। मैं बीमारी से सेहतयाब होने के लिए हराम चीज़ से मदद नहीं ले सकता। मुझे उम्मीद है कि इस दौरान ज़िक्र व तस्बीह मेरे लिए काफ़ी होगी। फिर जरान ने अपना काम शुरू कर दिया। उर्वा रहमतुल्लाह अलैह तहलील व तकबीर में मशगूल रहे। लोहे की कढ़ाई में तेल गरम किया गया ताकि जख्म से बहने वाले खून को बंद करने और जख्म को मुंतमिल करने के लिए टांग के इस हिस्से को दागा जाए। जब दागने का अमल किया गया तब आप रहमतुल्लाह अलैह के पर तवील बेहोशी तारी हो गई और इस वक्त आप कुरान का इतना हिस्सा नमाज में तिलावत ना कर सके जितना मामूलन किया करते थे। आगाज़ शबाब से लेकर वफात तक आप रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी का यह वाहिद वाक़या है जब आप रहमतुल्लाह अलैह रात को क़याम ना कर सके। जब बस बेहोश ठीक है बेटा मैमा, बस ठीक है। अब देखें, अब ये जो दूसरा किस्सा है ये शुरू होता है। अब क्या हुआ कि अभी तो बाप के दिल में जो है वो बेटे का जख्म जो है वो भी ताज़ा ही था, अभी एक ही उनको जो है वो भी उसी दुख में वो थे कि क्या हुआ कि उनके एक पाँव को एक हड्डी होड़ जो है वो बीमारी लग गई। ऐसी बीमारी होती है जिसमें हड्डी जो है ना वो गलना शुरू हो जाती है। ठीक है, अब इनकी जो है वो हड्डी गलना शुरू हो गई, सारा पाँव जो है ना सूज गया इनका। वरम कहते हैं सूजन को। ठीक है, वरम उनके पाँव में आ गया, जद में आ गया उनका पाँव, और ये बहुत तेजी से फैलता चला गया, जिसका इलाज जो है वो माहिर तबीबों ने क्या बताया, तबीब कहते हैं इलाज करने वाला, जो अब आज के जमाने में हम डॉक्टर कह सकते हैं। बहुत से तबीब आए, ज़ाहिर खलीफा वक्त के मेहमान थे आप, तो जगह जगह से खलीफा वक्त ने जो है वो तबीबों को, मुआलजों को तलब किया, और सबकी जो है वो एक ही इज्तिमाई राय थी कि आपके पाँव को पिंडली तक काटना पड़ेगा, वरना ये जो जिस्म आपके जो पाँव का जो वरम था, उसका जो जहर था वो सारे जिस्म में फैलकर आपकी मौत का सबब भी बन सकता था। और उर्वा रहमतुल्लाह अलैह के लिए ज़ाहिर है इस तजवीज़ को कबूल करने के बगैर कोई चारा ना था। उन्होंने इस चीज को मान लिया कि ठीक है, मेरा जो पाँव है वो पिंडली तक, पिंडली का पता है ना आप लोग बेटा, पैर जो है आपके पैर के ऊपर का हिस्सा जो एंकल वहां के तक बाद काटे। होता है। हाँ जी बिल्कुल, एंकल, एंकल एग्जैक्टली, एंकल को ही उर्दू में पिंडली कहते हैं। तो वो मान गए कि ठीक है, पिंडली तक के काटने के लिए मैं हाजिर हूँ। अब जाहिर है काटना था तो गोश्त काटने का जो तेज धार जो एक आला होता है वो उन्होंने, डॉक्टर जो भी थे तबीब थे वो लेकर आए। हड्डी काटने के लिए आरी सामने रखी, और जो है वो मुआलिज जो था उसने क्या कहा कि मेरा ख्याल है कि आपको थोड़ी सी शराब पिला दी जाए ताकि आपको तकलीफ महसूस ना हो। तो आपने ये चीज कबूल नहीं की कि मैं जो है वो किसी भी बीमारी से सेहतयाब होने के लिए या किसी भी तकलीफ से बचने के लिए कोई हराम चीज अपने ऊपर जायज कर लूं, मैं ऐसा नहीं कर सकता। और आपने इसके जवाब में क्या कहा कि मेरे लिए इस मरहले के दौरान, इस पूरे प्रोसेस के दौरान मेरे लिए इतना ही काफी है कि मैं अल्लाह का जिक्र करूंगा, उसकी तस्बीह जो है वही मेरे जो है वो दर्द का इलाज होगा, यही मेरे लिए काफी होगा इतना। अच्छा, इनकी बात सुनकर ज़ाहिर है जराह जो था उसने अपना काम शुरू किया, और आपने हस्बे मामूल आप अपनी जो है वो तहलील में, तहलील कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह के कलमात को, ठीक है, आप अपनी तहलील में और अपने जिक्र में अल्लाह की बड़ाई बयान करने में आप मसरूफ रहे। अच्छा, अब क्या हुआ, लोहे की एक कढ़ाई जो है वो उन्होंने उसमें तेल गरम किया था ताकि जब जख्म से, ज़ाहिर जब उनका पाँव काटा जाएगा तो खून तो लाजमी बहेगा, तो उस खून को बंद करने के लिए और जख्म को जल्दी ठीक करने के लिए, मंजमिल होना मतलब जख्म को ठीक करना, जख्म का भरना, इन दो कामों के लिए जो है वो आपकी टांग के उस हिस्से पे जो है वो तेल से आपकी टांग का हिस्सा दागा जाएगा। दागने का मतलब है गरम लोहे से निशान डालना, मतलब तेल से जो है वो आपके टांग को दागा जाएगा ताकि आपको तकलीफ का एहसास जो है वो उस तकलीफ का एहसास भी ना, और जख्म जो आपका वो जल्दी भर जाए। अब जब ये अमल शुरू किया गया ना, जब दागने का अमल शुरू किया गया, काटने का तो चले वो हो गया, खून बहने लगा, उस खून को रोकना और आपके जख्म को मुंतमिल करने के लिए जब दागने का अमल शुरू किया गया तो आप पर एक बेहोशी तारी हो गई। ज़ाहिर है इन तकलीफ में तो वैसे भी इंसान जो है वो बेहोश हो ही जाता है, और उस बेहोशी की वजह से आप उस रात जो है वो कुरान का इतना हिस्सा जो है वो तिलावत ना कर सके जो आपका रोज का मामूल था। ठीक है, आप रोज जो अपनी नमाजें पढ़ते थे रात की, उसमें आप कुरान का जितना हिस्सा मामूल आपका था पढ़ने का वो आप ना कर सके अपने मामूल के मुताबिक, जबकि ये आपका आगाज शबाब का मतलब है बिल्कुल यंग एज जो आपकी होती है, जवानी के इब्तिदाई दिन, जब आप होश संभालते हैं, जब आप पे नमाज जो है वो फर्ज हो जाती है। समझ लें अभी आप लोग जिस उम्र में है ना, यही इसी को आप कह सकते हैं। तो
उस वक्त से लेकर आपकी वफात तक का जो दिन था, उस दिन तक आपकी जिंदगी वाहिद दिन था कि जब आप रात को जो है वो क़याम ना कर सके, रात को आप इबादत ना कर सके। चलिए अब आगे कौन पढ़ेगा? ईमान आप पढ़िए। जब होश में आए तो अपने जिराफ भी कटे हुए डॉक्टर होता पाँव है? को, एक मिनट बेटा वेट कीजिएगा ईमान। जिराफ भी डॉक्टर होता है टीचर? जरा क्या होता है? हलीमा आपने क्या पूछा सवाल बेटा? मैं कह रही हूँ जिराफ भी एक डॉक्टर होता है? हाँ जी बिल्कुल। जरा जो है ना वो आप समझ लें सर्जन, आज की लैंग्वेज में जो आज का दौर है, सर्जन जो ऑपरेट करते हैं हमारे, ठीक है, उस जमाने में जो काटने वाला काम था ना वो जरा करते थे। ठीक टीचर है यहाँ हलीमा? तो जरा के 2 मीनिंग्स हैं। यहाँ पे कहाँ है जरा की मीनिंग लिखे हुए आपकी बुक में? नहीं वैसी मैं कह रही हूँ। एक जब उन्होंने कहा कि आपको जरा पिला दी जाए, और एक ये वाला जो जरा को बुलाया गया। आपको क्या पिला दिया गया फातिमा? सॉरी फिर से बोलिएगा। टीचर मैं कह रही हूँ कि यहाँ लिखा है कि जरा पिला दी जाए, एक ये वाला मीनिंग, और एक दूसरा के जरा को बुला लिया जाए। बेटा वो शराब है ना फातिमा, शराब पिला दी गई है ना वो। तो जरा तो डॉक्टर भी होता है। डॉक्टर को ही तो कहते हैं, डॉक्टर को भी जरा कहा जा सकता है। जब जरा पंडी, आप ये कहें जब जरा पंडी काटने के लिए हाजिर हुआ, वो कह रही हैं आप? उसे जरा डॉक्टर पिला बेटा देखें, डॉक्टर जो है ना, डॉक्टर उर्दू में उसके बहुत से नाम है। डॉक्टर को आप तबीब भी कह सकते हैं, आप मुआलिज भी कह सकते हैं, आप जरा भी कह सकते हैं, लेकिन जो जरा है ना वो बेसिकली काटने पीटने वाला काम। जैसे सर्जन कैसे आपकी सर्जरी करते हैं, समझ आ रहा है फातिमा? यस टीचर। जैसे सर्जन जो है वो सर्जरी करता है ना, इसी तरह से यहाँ पे जरा, उस जमाने में जरा करते थे ये काम। यस ठीक है बेटा, समझ आ गई? जरा का मीनिंग यहाँ पे नहीं दिया हुआ, आपकी बुक में कहीं भी नहीं है मेरा ख्याल है। ठीक है, लेकिन जरा कहते हैं आप आज के दौर में आप कह सकते हैं सर्जन। उस दौर में जो ये ऑपरेट वगैरह करते थे, जो काटने, अब देखिए ना आपके जख्म का, कोई आपकी उंगली में जख्म है अगर, तो उसको अगर सर्जरी करने की नौबत आ जाती है तो वो ज़ाहिर आप सर्जन के पास जाते हैं ना, तो उस दौर में जरा करते थे ये काम। जबकि तबीब है, मुआलिज है, मुआलिज जो है वो इलाज करता है, तबीब जो है वो भी दवाई तजवीज़ करके आपकी बीमारी का इलाज करता है। ठीक है बेटा, क्लियर हुआ कुछ? फातिमा समझ आया? चलिए ईमान अब आप पढ़ेंगी बेटा। और उसे उलट पुलट करते हुए कहने लगे, उस जात की कसम जिसने मुझे तेरे ऊपर रात के अंधेरों में मसाजिद तक पहुंचाया, वो जात उस बात से बाखबर है कि मैं कभी तेरे ऊपर चलकर हराम की तरफ नहीं गया। आप देखिए जब आप होश, एक मिनट ईमान, जब आप होश में आए ना बेटा, तो आपने अपने उस पाँव को मंगवाया और आपने क्या कहा कि अल्लाह की कसम खाकर आपने कहा कि मैं जो है वो इबादत जो करता था, वो उस इबादत करने वाले रब की कसम खाकर वो कह रहे हैं कि वो अल्लाह जो है वो इस बात से बाखबर है कि मैं कभी भी किसी हराम की तरफ नहीं गया। देखिए इतनी तकलीफ की हालत में जो है वो डॉक्टर ने उनको तजवीज़ दी कि आप जो है वो मालिक जो थे तबीब थे, उन्होंने कहा कि आप थोड़ी सी अगर शराब पी लें तो आपकी आपकी तकलीफ जो है वो कम हो जाएगी, लेकिन आपने इस चीज को अपने ऊपर जायज नहीं फरमाया। तो इसी बात का आपने यहाँ पे फिर जो है वो हवाला दिया है। जी ईमान नेक्स्ट पेज बेटा आ जाए, पढ़िए। आप रहमतुल्लाह अलैह को जब मदीना मुनव्वरा लाया गया, घर में दाखिल हुए तो सबसे पहले घर वालों से मुखातिब होकर फरमाया, तुम जो कुछ देख रहे हो ये हरगिज तुम्हें गमनाक ना करे। अल्लाह ने मुझे 4 बेटे अता किए थे, इनमें से एक ले लिया और 3 मेरे लिए छोड़ दिए, फिर भी अल्लाह का शुक्र है। उसने मुझे 2 हाथ और 2 पाँव अनायत फरमाए, उनमें से एक ले लिया और 3 बचा लिए, इस पर भी अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह की कसम, अगर अल्लाह ने मुझसे थोड़ा सा छीना है तो बहुत सा बाकी छोड़ दिया है। अगर एक बार मुझे आजमाइश में डाला है तो हजारों बार मुझे आफियत में रखा है। उर्वा रहमतुल्लाह अलैह बिन जुबैर अन्हु ने 71 वर्ष की उम्र पाई, जो खैर और भलाई, तकवा और परहेजगारी से लबरेज थी। जब उनकी मौत का वक्त आया तो आप रहमतुल्लाह अलैह रोजे से थे। अहले खाना ने बड़ा इसरार किया कि रोजा अफ्तार कर लें, लेकिन आप रहमतुल्लाह अलैह ने इनकार कर दिया।
وہ اس دنیا میں روزہ کیسے افطار کر سکتے تھے؟ وہ تو حوض کوثر پر حوروں کے ہاتھوں چاندی کے آب خوروں میں افطاری کرنا چاہتے تھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایمان کی ایسی دولت عطا فرمائے اور ان عظیم بزرگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ٹھیک ہے، اور ماخوذ بھی دیکھیں، ماخوذ ہے تذکرہ تابعین۔ ٹھیک ہے، اب دیکھیں اب کیا ہوتا ہے کہ آپ جب گھر تشریف لائے تو آپ نے اپنے گھر والوں کو بتا دیا پہلے ہی۔ دیکھیں اب شکر کا جو ہے وہ کیا مقام ہے، آپ یہ دیکھیں ہم اللہ کے کتنے ناشکر ہیں۔ ہماری ذرا سی کوئی بات، کوئی کمی کسر رہ جائے تو ہم فوراً اللہ کی ناشکری کرنے پہ ہم جو ہے وہ تل جاتے ہیں۔ اب دیکھیں یہاں پہ ان کے شکر کا عالم دیکھیے کہ انہوں نے گھر والوں سے کہا کہ تم لوگوں کو غمناک ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ نے مجھے 4 بیٹے دیے تھے، اگر ایک اس نے لے لیا تو کیا ہوا، 3 میرے لیے ابھی بھی ہیں۔ ٹھیک ہے، 2 ہاتھ اور 2 پاؤں دیے تھے، ایک اس نے پاؤں اگر لے لیا تو کوئی حرج نہیں ہے، 3 ابھی بھی ہیں میرے پاس۔ اور ان باتوں پر وہ اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں، اور پھر کہہ رہے ہیں کہ مجھے اگر اللہ نے اس آزمائش کے لیے منتخب کیا تو کوئی بات نہیں، بہت سی بار ایسا بھی تو ہوا کہ مجھے اللہ نے اپنی عافیت میں رکھا۔ وہ ہر بات پہ دیکھیں شکر ادا کر رہے ہیں اللہ کا۔ پھر آخر میں آپ کو بتایا گیا کہ آپ کی عمر جو ہے وہ 71 برس تھی، اور آپ نے اپنی تمام زندگی جو ہے وہ خیر میں، بھلائی میں، تقویٰ، پرہیزگاری میں آپ نے گزاری، اور موت بھی جب آپ کی آئی اس وقت بھی آپ روزے سے تھے، اور گھر والوں کے بہت اصرار کے باوجود آپ نے روزہ افطار نہیں کیا۔ اور ظاہر ہے پھر بتایا گیا کہ وہ کیسے اس دنیا میں افطار کرتے، وہ تو حوض کوثر پہ جو ہے وہ چاندی کے آب خوروں میں حوروں کے ہاتھوں سے وہ افطاری کرنا چاہتے تھے۔ ٹھیک ہے، آب خور کا مطلب ہے پانی پینے کا چھوٹا سا مٹی کا جو برتن ہوتا ہے وہ، اب وہی چیز چاندی کی ہوگی تو وہ چاندی کے آب خورا ہو گیا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کی گئی ہے کہ اللہ ہمیں بھی ایمان کی ایسی دولت عطا فرمائے اور ہمیں توفیق دے کہ ہم بھی ایسے بزرگوں کے نقش قدم پر چلیں۔ اچھا جی، اب دیکھیں نیکسٹ اس کی سرگرمیاں جو ہے وہ ریٹرن ورک جو ہے نا کلاس 8 بیٹا ہم لوگ بعد میں کریں گے، کیونکہ کاپیز آپ لوگوں کی اب چیکنگ کے لیے آ گئی ہوں گی، آپ لوگوں نے سبمٹ کروانی ہے، اس لیے ابھی کچھ ڈیز کے لیے ہم۔ جی بیٹا۔ ٹیچر میں نے آج کاپی سبمٹ کروا دی ہے، لیکن میں نے نیو ایشو کروا لی ہے کیونکہ میری فنش ہو گئی تھی۔ تو آپ نے ساتھ ہی نیو ایشو کیوں نہیں کروائی؟ کروا لی ٹیچر ہے، میں نے بھی کروا لی نیو نا کاپی ایشو کروائی ہے۔ بس ٹھیک ہے بیٹا، 1 by 1 بولے، بالکل ٹھیک ہے، نیو کاپیز آپ لوگوں نے ایشو کروا لی ہے۔ تو پھر ہم کل ہماری جو نیکسٹ اب کلاس ہوگی وہ فرائیڈے کو ہوگی نا، کلاس 8، اس دن آپ کا ریڈنگ کمپٹیشن ہے۔ آپ لوگ کو میسج آ گیا ہے بیٹا؟ یس ٹیچر۔ اگر نہیں بھی آیا تو آ جائے گا بیٹا، پرسوں فرائیڈے کو آپ کا ریڈنگ کمپٹیشن ہے، جس میں جو چیپٹرز کاروان اردو کے میں نے آپ کو پڑھائے ہیں بیٹا، اس میں سے آپ کا ریڈنگ کا کمپٹیشن ہوگا۔ ٹھیک ہے، اور جج ہوں گی، ٹیچر ہوں گی کوئی ساتھ، وہ آپ کو جسٹیفائی کریں گی، جج آپ کی جو ہے وہ آپ کو کن چیزوں پہ آپ کی ججمنٹ ہوگی، یہ میں آپ کو پہلے بھی شاید بتا چکی ہوں، پھر ایک دفعہ ریپیٹ کر دوں میں۔ بیٹا اپنے مائک جو ہے نا وہ آپ لوگ پلیز جو ہے وہ میوٹ کر دیں، اور 1 by 1 بولیں تاکہ آپ لوگ جو ہے وہ بات چیت جو ہے آرام سے آپ سن سکیں۔ اچھا اب دیکھیں آپ کی جو ججمنٹ ہوگی وہ 3 چیزوں پہ ہوگی، آپ کی جو ہے وہ جملے کی روانی، آپ نے کس روانی سے جملہ پڑھا، آپ کے تاثرات کیا تھے، اور آپ کا جو ہے وہ تلفظ آپ کے ٹھیک تھے، ان پہ آپ کی ججمنٹ ہوگی۔ یہ میسج آپ کو گروپ پہ آ گیا ہوگا۔ فرائیڈے کو جو کلاس ہوگی اس میں آپ کی ریڈنگ کمپٹیشن ہے، ٹیوزڈے کو آپ کا ڈکٹیشن کا بھی کمپٹیشن ہے کلاس 8۔ ٹھیک ہے، اس میں آپ کو میں 1 یا 2 چیپٹرز دوں گی صرف، اس سے آپ نے بہت اچھی پریپریشن کرنی ہے۔ آپ کا میں ورڈز بولوں گی، آپ نے ورڈز لکھنے ہیں، میں پیراگراف بولوں گی، آپ نے کاپی پہ میرے سامنے آپ نے لکھنا ہے، اور فوراً آپ نے واٹس ایپ کر کے نا پک، جیسی آپ کی ڈکٹیشن ختم ہوگی آپ نے پک جو ہے وہ لے کر اس کی، اور آپ نے واٹس ایپ کرنی۔ ٹائم لمیٹیشن ہوگی، ٹائم لمیٹیشن کے اندر ہی آپ نے واٹس ایپ کرنی ہے، اگر آپ نے لیٹ کیا تو پھر آپ کا وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا۔ یہ 2 کمپٹیشن ہیں آپ کے، اور اس کے بعد جو ڈکٹیشن کا کمپٹیشن ہو جائے گا، یا تو اسی کلاس میں اگر پاسبل ہوا تو تھوڑا بہت میں آپ کو یہ عظیم تابعی کا کام بھی کروا دوں گی اگر ٹائم ہوا تو، ورنہ صرف ڈکٹیشن ہوگی اس دن، اور انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویک میں آپ کی جو ہے وہ نیکسٹ کلاس میں ڈکٹیشن ہوگی، نیکسٹ کلاس میں آپ کو میں عید کی ہالیڈیز نہیں مل رہی؟ 1 منٹ بیٹا، جی کیا عید کی ہالیڈیز نہیں مل رہی بیٹا؟ عید کی ہالیڈیز اناؤنس ہو جائیں گی، بالکل ہوں گی، وہ جب ہوں گی تب آپ کو کام نہیں دیا جائے گا۔ ٹھیک ہے بلال، وہ آپ کو انفارم کر دیں۔ ٹیچر میں نے اپنی کاپی اسکول سبمٹ کرا دی ہے، تو میں پھر کام کیسے کروں گی؟
एक मिनट, ये उमैमा ये सवाल किसने किया है बेटा? एक एक करके बोलें ताकि मुझे भी अंदाजा हो कौन होगा ये। टीचर मैंने स्कूल में अपनी कॉपी सबमिट करा दिया उर्दू की। ओके उमैमा, आप बेटा फिर काम अभी नहीं करेंगी ना, आपको बता तो दिया। अब आपकी नेक्स्ट क्लास होगी उमैमा, वो आपकी रीडिंग का कंपटीशन है। उसके बाद जो आपकी नेक्स्ट क्लास है वो आपका जो है वो इमला का आपका कंपटीशन है, और उसके बाद इंशाल्लाह तब तक आपको कॉपीज आपकी रिटर्न हो जाएंगी। आपने मुझे काम नहीं भेजा, टीचर आपने कहा था मैं आपको नंबर से भेज दूंगी सारा काम जितना भी जी, शार्ट से हुआ है। बिलाल आपको बेटा काम मिल जाएगा, आप थोड़ा वेट करें बेटा। आपके साथ मैं या तो एक अलग से भी मैं सर से बात करती हूँ, आपके साथ एक अलग से मीटिंग अरेंज होगी, या फिर आपको सारा प्रीवियस काम फिर मैं आपको सेंड करती हूँ। फिलहाल मैं जो है वो जहन से मेरे निकल गया था बेटा, स्किप हो गया था, मैं आपको भी आज ही वर्क आउट करती हूँ। टीचर मैं ये तो आलम और अर्ज ने पाक के लिए दुआ कर ली है। ठीक है बिलाल बेटा, 1 बाय 1 बोले आप लोग प्लीज। जी टीचर, बिलाल मैं अपनी जितना काम है वो आप, एक मिनट फातिमा वेट कीजिए बेटा। बिलाल आपका जितना काम है आप वो तो चेक करने के लिए दे दें मुझे, ठीक है ना? आपकी कॉपी पहले अभी आपकी स्कूल कॉपी ओपन चेक होगा? करते हैं। अभी जी स्कूल बेटा ओपन होगा? 1 बजे तक का टाइम था आज का। आप कल जो है मॉर्निंग में सबमिट करवा दें कॉपी अपनी, जितना काम आपने किया है आज। बल्कि मैं आपको कुछ काम व्हाट्सएप कर देती हूँ, तो आप वो भी साथ कर लें जितना होता है आपसे, और आप काम अपना जितना भी है वो कल आप मुझे सबमिट करवा दें, ताकि मैं एज सून एज पॉसिबल आपकी कॉपीज चेक करके आपको रिटर्न करूंगी, और साथ ही सारा काम भी आपको मैं दूंगी। ठीक है बिलाल? क्लियर हो गया? कॉपी डिक्टेशन में कर लूं? टुमारो मैं स्कूल में मॉर्निंग में करवा दूंगा। ठीक है बेटा बिलाल। जी फातिमा आप बोलें। टीचर नीट कॉपी पे डिक्टेशन करूंगी मैं। जी बेटा आपके पास तो नीट कॉपी है ना फातिमा, आपने तो इशू करवाई है, जिन्होंने इशू करवा ली है वो Yes. नीट कॉपी पे ही करें। और टीचर मैंने एक और बात पूछनी है, हम सबका अलग-अलग रीडिंग कंपटीशन के लिए लॉगिन करेंगे या एक ही पे सारे नहीं होंगे? बेटा इसी तरह से होगा आपका, जैसे आप क्लास लेती है ना बिल्कुल वैसे ही होगा। यस ओके। 1 बाय 1 आपको इसी तरह से मौका मिलेगा बोलने का, ठीक है बेटा, रीडिंग करने का। ओके यस चलिए बेटा टाइम हो गया है, अल्लाह हाफिज, बेस्ट ऑफ लक फॉर टुमारो रीडिंग कंपटीशन, रीडिंग कॉन्टेस्ट। जी ईमान बोले जल्दी से बेटा। टीचर वो जो पहले आपने पीडीएफ फाइल के थ्रू जो काम भेजा था वो भी रीडिंग पे आएंगे उस चैप्टर्स? जी बेटा जितने रीडिंग जो काम करवाए है ना समझे कारवान उर्दू की, तकरीबन पूरी बुक जो है ना वो रीडिंग में आएगी आपकी। फ्राइडे को है टीचर रीडिंग? फ्राइडे को है रीडिंग टेस्ट आपका, बिल्कुल। और ओके टीचर। ओके बेटा ईमान, बेटा देखिए आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना, बहुत अच्छी तैयारी करनी है और अच्छी रीडिंग कीजिएगा आप लोग, ठीक है बेटा? बेस्ट ऑफ लक ऑल ऑफ यू। और कोई सवाल है तो कर ले, भी है 1 मिनट। नो ईमान, फातिमा, एनीवन एल्स? उमैमा क्लियर हो गया बेटा आपको भी? यस। चलिए बेटा ओके देन, अल्लाह हाफिज, बेस्ट ऑफ लक बेटा।